ڈاکٹر اسد عباس کے دادا سے ہم لوگوں خاندانی تعلقات تھے، میرے والد وکیل تھے، اور اطہر صاحب جب میں آیا یہاں وکالت کرنے، ہماری 26 سال کی وکالت ہے، تو جب میں وکالت کرنے آیا تو سمجھو ان کے کھیلا ہوں، لیکن اتنا اچھا میں نے وکیل سے بتایا تھا، انسان بہت بڑے تھے، بہت محبتی، بہت بڑے انسان تھے، ہر آدمی سے پیار کرنا، سب سے لگاؤ رکھنا، خاص کر کے وہ جونیئر کو بہت چاہتے تھے، اگر ہم لوگ کہیں مان لیں کورٹ میں کھڑے ہیں، کوئی دیوانی کا وکیل کہیں پھنس رہا ہے، تو وہ مقدمہ دوسرے کلائنٹ کا کر رہا ہے، لیکن وہ پوری مدد کرنے کے لیے تیار رہتے تھے، مدد کرتے تھے، بتا دیتے تھے، یا کورٹ پہ کہہ دیتے تھے میں بھی اس میں کچھ بولوں گا، اور اس کو ٹھیک کر دیتے تھے، یہ بہت بڑی کوالٹی تھی۔ ہم دیوانی میں ان کو اگر انگیج کرتے تھے، تو جیسے ہم لوگ سرکاری وکیل ہوتے ہیں، دوسرے وکیلوں کو انگیج کرتے ہیں، تو ان کو سینئر بتا کے تو کلائنٹ سے فیس جو ملتی ہے ان کو دیتے ہیں، انگیج کیا، مقدمہ کیا انہوں نے، اور اس کے ہم آئے شام کو، ہم نے نہیں تم رکھو تم کبھی نہیں لی، تو یہ بہت بڑی کوالٹیاں تھیں ان کے اندر، اور بہت کچھ سیکھنے کا ہم لوگوں ملا، اور وہی اسد عباس کی تو جتنی تعریف کی جائے کم ہے، ایک اولاد کا جو ماں باپ کے لیے فرض ہونا چاہیے اس کو بخوبی انجام دیا انہوں نے، بہت بہت بہترین تربیت پائی اور حق ادا کر دیا اولاد ہونے کا، جس طرح سے انہوں نے آخری دنوں میں ان کی خدمت کی ہے، وہ آج کی دنیا میں بلڈر ہی لوگ کرتے ہیں، اپنی پریکٹس، جس آدمی کی پریکٹس صبح سے بیٹھ کے رات بھر چین نہ ملتا ہو، وہ آدمی اپنے پاپا کے لیے 10-10 دن مہینہ مہینہ بھر پریکٹس چھوڑ دے، یہ بڑی بات ہے، آج کی دنیا میں کون چھوڑتا ہے، باپ چاہے نوکروں میں لگا دیں، 10-10 نوکر لگا دیتے ہیں، 4-4 ڈاکٹر لگا دیتے ہیں، پیسہ ہوتا ہے نرسیں لگا دیتے ہیں، لیکن نہیں، میاں بیوی نے خود خدمت کی، ڈاکٹر اسد عباس نے خود خدمت کی، دنیا کے سامنے ایک نمونہ پیش کیا، جیسے آج مولانا تقریر کر رہے تھے، یقینی کہ ماں باپ کے پیروں کے نیچے جنت ہوتی ہے، اس کو ڈاکٹر اسد عباس نے اپنی خدمات سے ثابت کر دیا، بڑے ڈاکٹر ہونے کے باوجود انہوں نے ایک بڑی اولاد کا کام کیا ہے، اس کے لیے بہت بڑا کام کیا ہے، بہت بہت شکریہ۔